बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुश आमदीद कहता हूँ मैं अपने तमाम देखने सुनने वालों को। व्यूवर्स, मेरी पिछली वीडियो जो कि आपने मुकम्मल देखी और कुछ लोगों को उससे फ़ायदा भी हुआ, मेरी वीडियो का टॉपिक था फुल डिपोर्टिंग प्रोसेस फ्राम सऊदी अरेबिया, यानी सऊदी अरब से बेदखली का मुकम्मल तरीक़ाकार, जिससे लोगों को काफ़ी फ़ायदा हुआ और लोगों को पता चला कि किस तरीके से सऊदीया से डिपोर्ट किया जाता है, क्या क्या प्रोसेस रहता है और कितने दिन लगते हैं कि किसी बंदे को वहाँ से बेदखल या डिपोर्ट कर दिया जाता है। ताहम इसके बावजूद भी मेरे बहुत सारे ऐसे व्यूवर्स हैं जो मुझसे बराह रास्त और डायरेक्ट रब्ता भी करते हैं। मुख्तलिफ़ क्वेश्चंस होते हैं लोगों के, मुख्तलिफ़ किस्म के सवालात जो कि अगर आप लोग मुकम्मल वीडियो देखा करें तो आपको फिर ये सवालात करने की नौबत ना आए। ताहम मेरी एक बहन है कराची से, उन्होंने मुझसे 2-3-4 सवाल पूछे हैं, तो मैं ज़रूरी समझ रहा था कि मैं आप लोगों को ये बता दूं कि कुछ लोगों को ख़ासी दिक्कत होती है और कुछ लोग ख़ासे परेशान भी होते हैं। उसकी वजूहात मुख्तलिफ़ हो सकती हैं। ताहम जो नॉर्मल लोग होते हैं जिनके ऊपर कोई किसी भी किस्म के केसेस वग़ैरह नहीं होते, उन्होंने किसी की कोई नकदी या रकम वग़ैरह नहीं देनी होती, या मिसाल के तौर पर यानी किसी भी क्रिमिनल प्रोसेस या किसी भी तरह के अगर किसी गैर कानूनी एक्टिविटी में या सिलसिले में वो लोग मुलव्वस ना रहे हों, तो फिर यही रहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा आपको 1 हफ़्ते नहीं तो 2 हफ़्ते में, यानी अगर आप इसको और लंबा कर लें तो 1 महीने तक आपको डिपोर्ट कर दिया जाता है। ताहम कुछ ऐसे लोग जिनके कुछ मसाइल रहते हैं, तो उनके बारे में मैं आज आपको इस वीडियो में बताना जा रहा हूँ। तो इस उम्मीद के साथ कि आप इस वीडियो को मुकम्मल वाच करेंगे और बात को समझने की कोशिश करेंगे। वीडियो को स्किप बिल्कुल भी नहीं करना, मुकम्मल वाच करें वीडियो, ताकि आपको बात को समझने में आसानी रहे। तो व्यूअर्स, सबसे पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि ऐसे लोग जिनके ऊपर कफ़ीलों की तरफ से पैसों का मुतालबा हो, यानी कफ़ील ये कहे कि इस बंदे ने मेरे पैसे देने हैं, या किसी और के साथ उस बंदे का लेन देन हो और वो मामला अदालत में पड़ा हुआ हो, तो ऐसे लोगों को जब तक उनका केस सॉल्व नहीं हो जाता, यानी उनका मसला हल नहीं हो जाता, केस ख़त्म नहीं हो जाता, तब तक प्रोसेस नहीं किया जाता और उनको वहीं पे या तो उन्हें डिपोर्टिंग सेल में रखा जाता है या फिर उन्हें वापस भेज दिया जाता है, ताकि ये अपने मुकदमे और केस वगैरह ख़त्म करें और उसके बाद उनको डिपोर्ट किया जाता है। फिर कुछ लोगों का ये होता है कि कुछ लोगों के पास पासपोर्ट्स वगैरह नहीं रहते, मतलब उनके पास कुछ भी नहीं होता। हत्ता कि कुछ लोग ऐसे भी हैं, आप यकीन करें, जिनके पास ना तो इकामे की जेरोक्स होती है यानी फ़ोटो स्टेट होती है, ना उन लोगों के पास अपना पाकिस्तानी आईडी कार्ड होता है, ना ही कोई दस्तावेज़ ऐसे लोगों के पास नहीं होती। तो उन लोगों के लिए थोड़ी दिक्कत रहती है, उन्हें परेशानी का सामना करना पड़ता है। ताहम ऐसे लोग जिनके पास पासपोर्ट उनके अपने पास हों और या ना भी हों, तो भी एम्बेसी जो है तस्दीक करके आपको डिपोर्ट कराने में मदद करती है। आज की निस्बत, यानी आजकल के जो हालात हैं, इसकी निस्बत जो पहले दिन थे, यानी कि पिछली हुकूमतों के दौर थे, जिसको आप कह सकते हो कि नवाज़ शरीफ के दौर में या जरदारी साहबान के दौर में, इन लोगों के दौर में हमारे सफारत खाने तकरीबन बिल्कुल काम नहीं किया करते थे और सफारती अमला जो है वो अपनी मर्ज़ी से आता था, दिल करे तो आए, दिल करे तो ना आए। लेकिन आजकल ये है कि सफारत खानों के लोग जो है काम करते हैं और तकरीबन हर रोज़ सफारत खाने का आदमी जो है वो आपके डिपोर्टिंग सेल का दौरा करता है। आप मुख्तलिफ़ जेलों में जाते हैं, मुख्तलिफ़ इदारों में जाते हैं। ये लोग जहाँ जहाँ पे पाकिस्तानी किसी भी सिलसिले में हिरासत में हों या वो कैदो बंद में हों, तो उन लोगों की ख़बर लेते हैं ये लोग और उनके मामलात हल भी कर रहे हैं। दूसरी बात यह है कि कोई भी ऐसा शख्स जो अपने कफ़ील से भागा हुआ हो और उसके कफ़ील ने उस पर केस कर रखा हो कि जी इस बंदे ने मेरा पैसा देना है, भले देना है या नहीं देना, तो उसका फिर एक तरह से केस चलता है और केस चलने के बाद जो है वो जब तक वो फाइनल नहीं हो जाता, ऐसे बंदे को डिपोर्ट नहीं किया जाता। ये आप जहन में रखें। तो दूसरी बात ये है कि अगर आपके ऊपर किसी भी तरह का किसी बंदे से आपने पैसे का कोई लेन देन किया, तो भी आपको डिपोर्ट नहीं करेंगे अगर वो मामला अदालत में चला गया है।
ہاں لوگوں کے جو آپس کے معاملات ہوتے ہیں، کوئی معاملہ عدالت میں نہ ہو تو پھر ایسے بندوں کو ڈپورٹ ہونے میں کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا۔ تاہم کچھ لوگوں کا، میری ایک کراچی سے بہن ہے، ان کا سوال تھا کہ ان کے پاس پیسے نہیں ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے تو کیا ان کو بھیج دیں گے؟ تو ایسی بات نہیں ہے، ان کے پاس پیسے ہوں یا نہ ہوں، جو ڈپورٹنگ لوگ ہوتے ہیں، جنہیں ڈپورٹ کیا جاتا ہے، انہیں سرکاری طور پہ جہاز میں بٹھایا جاتا ہے۔ وہ جو سعودی عرب سے جو لوگ ڈپورٹ کی جاتے ہیں، ان کو جو فلائٹ ہوتی ہے ان کی وہ ریزرو فلائٹ ہوتی ہے اور یہ سارا خرچہ سعودی گورنمنٹ اٹھاتی ہے۔ اگر کسی دوسری ایئر لائن میں بھیج رہے ہیں، مثال کے طور پر PIA میں بھیج رہے ہیں یا کسی اور بھی دوسری ایئر لائن میں بھیج رہے ہیں، تو جب تک آپ کراچی میں آ کے اپنے ڈیوز وغیرہ کلیئر نہیں کریں گے، تب تک جو ہے آپ کو کراچی سے باہر ایئرپورٹ سے امیگریشن آپ کی کلیئر کر کے آپ کو باہر نہیں نکالا جائے گا۔ یعنی اگر میں اس کی بات کو سادہ الفاظ میں کہوں تو یوں سمجھ لیں کہ اگر آپ نے کسی ایئر لائن کے ٹکٹ کے پیسے دینے ہیں تو جب تک آپ اس ایئر لائن کے ٹکٹ کے پیسے نہیں دیں گے، ماں سوائے سعودیہ ایئر لائن کے، کیونکہ سعودی ایئر لائن والے جو ہیں وہ بسا اوقات نہیں بلکہ اکثر وہ ایسا کرتے ہیں، سعودی گورنمنٹ ایسا کرتی ہے کہ وہ ایک چارٹرڈ پلان رکھتے ہیں تاکہ ایک ہی جہاز کے اندر 200، 400، 300، 500 لوگوں کو وہ اکٹھا ڈپورٹ کر دیتے ہیں۔ تو اگر ایک 2 والا چکر ہو تو پھر کسی بھی ایئر لائن میں جب جو بھی کوئی آئے گا اس کا ٹکٹ تو بن جائے گا، لیکن جس بھی متعلقہ ایئرپورٹ پر وہ بندہ لینڈ کرے گا، جب تک وہ پیسے نہیں دے گا تب تک کلیئر نہیں ہوتا۔ یعنی کہ اس کے گھر والوں کو، اس کے اہل والوں کو یا ان کے رشتہ داروں کو جو ہے ایئرپورٹ پہ پیسے دینے پڑیں گے، تب جا کے آپ کو ریلیز کیا جائے گا۔ اور باقی کسی قسم کی کوئی سختی نہیں ہوتی، کوئی مار کٹائی نہیں ہوتی، کوئی کسی قسم کا کوئی اس طرح کا جبر نہیں ہوتا، یہ بات کلیئر ہے۔ اور باقی اس کے علاوہ جو میں آپ کو بتا چکا ہوں، بہت زیادہ اچھے طریقے سے رکھا جاتا ہے۔ اچھا طریقہ یہی ہوتا ہے کہ آپ کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں کی جاتی، کھانا وغیرہ آپ کو ٹائم پہ دیتے ہیں، واش روم ہوتے ہیں، نہانے دھونے کا اچھا انتظام ہے، صاف ستھرا ماحول ہوتا ہے۔ صرف بس آپ یہ کہہ لیں کہ آپ بند ہوتے ہیں، یعنی کہ آپ اپنی مرضی سے حرکت نہیں کر سکتے، کہیں آ جا نہیں سکتے، اس کے علاوہ کوئی اس طرح کا معاملہ نہیں ہوتا۔ تو آج کل کے جو معاملات ہیں ان میں میں اپنے تمام ان دوستوں کو، ان احباب کو جو سعودی عرب جانا چاہ رہے ہیں، تو میں ان کو ایک بات بڑی وضاحت سے، صراحت سے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ سائے خاص کے ویزوں پہ، عامل زراعی کے ویزوں پر اور اس طرح کے سستے ویزوں پر جب آپ ٹریول کرتے ہیں تو یہ ذہن میں رکھیں کہ آج کل سعودی عرب میں ان ویزوں پر کام کرنے والے لوگوں کو بہت سختی سے چیک کیا جا رہا ہے، اور جو بھی بندہ قانون کی خلاف ورزی کرتا ہوا پکڑا جاتا ہے اسے اگین ڈیپورٹ کر دیا جاتا ہے، اور ڈیپورٹ کرنے کی صورت میں آپ فار دا لائف ٹائم، یعنی کہ عمر بھر آپ سعودی عرب میں ورک ویزا پر دوبارہ واپس نہیں جا سکتے۔ اس لیے ان باتوں کا خیال رکھیں، اور اگر آپ کے اسپانسر کے پاس کام نہیں ہے اور آپ اوپن ویزے پر جا رہے ہیں، آج کل تقریباً 6 لاکھ 7 لاکھ کا ویزا آپ خرید کے باہر جا رہے ہیں، تو اپنے اوپر بھی رحم کریں، اپنے اہل خانہ پر بھی رحم کریں، اور اپنے ملک پر بھی رحم کریں کہ آپ اپنے ملک کی دولت کو اس طرح سے خرچ کر کے جاتے ہیں، پھر وہاں جا کے آپ پریشان بھی ہوتے ہیں، آپ کو کام نہیں ملتا۔ تو سائق خاص یعنی ہاؤس ڈرائیور، عامل زراعی یعنی زرعی شعبوں میں کام کرنے والے لوگ، اور ایسے لوگ کہ جو کسی بھی پیشے میں مہارت نہیں رکھتے، آج کل سعودی عرب میں ٹیسٹ وغیرہ لیتے ہیں، ٹیسٹ لینے کے بعد جب کوئی وہ بندہ اپنے پیشے کے اہل پایا جاتا ہے تب جا کے اس کو ID دی جاتی ہے، آج کل ID بھی نہیں بنا کے دیتے۔ تو اس لیے ان باتوں کا ضرور خیال رکھیں، اپنے ملکوں سے جاتے ہوئے آپ کے پاس کم از کم اتنا ہنر ہو، اتنا آپ کام جانتے ہوں کہ اگر آپ سے کوئی ٹیسٹ لے، آپ سے یہ کہے کہ جس کام میں جو کام انجام دینے کے لیے آپ آئیں، آپ کو کیا اس کی سکل کا پتہ ہے، آپ جانتے ہیں کہ وہ کام کیسے ہوتا ہے، تو اگر آپ کا کوئی ٹیسٹ لے تو آپ وہ کام کر سکیں۔ اس لیے یہ ضروری ہے کہ جتنے بھی میرے احباب، میرے دوست جنہوں نے میری پچھلی ویڈیو دیکھی، فل ڈپورٹنگ پروسیس فرام سعودی عربیہ،
میں ان لوگوں سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اس ویڈیو کو بھی دبا کے شیئر کریں اور ان لوگوں تک پہنچائیں جو جنہیں کسی بھی قسم کی معلومات نہیں ہوتی اور وہ اپنے کہیں لگے رہتے ہیں کہ کوئی مسئلہ نہیں، کوئی بات نہیں۔ ہم ایک دفعہ چلے گئے تو پھر حالات سدھر جائیں گے۔ آج کل سعودی حکومت نے حالات بہت ٹائٹ کر دیے ہیں، قانون جو ہیں وہ اس قدر سخت کر دیے گئے ہیں کہ آپ کو وہاں پہنچ کے پھر بہت سارے مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس لیے جانے سے پہلے کسی بھی شعبے میں آپ جا رہے ہیں، کسی بھی پیشے پر آپ جا رہے ہیں، آپ کو وہ کام آنا چاہیے تاکہ آپ سے اگر جب ٹیسٹ ہو تو آپ اس میں سرخرو ہو سکیں اور کسی پریشانی سے بھی بچ سکیں۔ تو اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے، اس ویڈیو کو ضرور اپنے احباب کے ساتھ شیئر کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اور اگر اس سے بھی بڑھ کر آپ کے ذہن میں کسی قسم کا سوال آ رہا ہو تو آپ کمنٹس باکس میں کمنٹس کر سکتے ہیں۔ میں انشاءاللہ آپ کے تمام سوالات کا جواب دینے کی بھرپور کوشش کروں گا۔ دوسری ویڈیو تک آپ سب سے اجازت۔ اللہ حافظ و ناصر۔